अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। उसकी दरे हबीब खुदा तक रसाई है, पेशानी जिसने ख्वाजा के दर पे झुकाई है। हस्ती जहां में उसकी बड़ा रंग लाई है, ख्वाजा पिया ने जिसको नज़र से पिलाई है। जो ख्वाजा का हुआ वो मोहम्मद का हो गया, बादे सबा खबर ये मदीने से लाई है। नाज़रीन मोहतरम, आज का वाक़या है शहंशाह हिंद अताए रसूल ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक हिंदू राजा के ऊँट का, जिसे सुनकर आप भी खुद ब खुद सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, जब हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने कुछ मुरीदों को लेकर, चाहने वालों को लेकर अजमेर शरीफ की सरजमीन पर अपने मुबारक कदम रखते हैं, तो उस वक्त गर्मी इतनी भयानक पड़ रही थी कि कोई भी इंसान धूप में बाहर ना निकलता था। धूप से बचने के लिए आप हज़रत शहंशाह हिंद अताए रसूल गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनके अकीदतमंद एक छायादार, एक सायादार दरख्त के नीचे बैठ जाते हैं और आराम करने लगते हैं। अभी आप आराम फरमा ही रहे थे, चंद लम्हे ही गुजरे थे कि उस वक्त अचानक से कुछ सिपाही वहां पर आ जाते हैं। मालूम होता है कि वो सिपाही दरअसल वहां के जो राजा थे, जो हिंदू राजा थे, उन्हीं के सिपाही हैं। और अचानक वो आते से ही सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह और उनके चाहने वालों को वहां से चले जाने के लिए कहते हैं। राजा के सिपाही उसके बाद सरकार गरीब नवाज से पूछते हैं, आप लोग कौन हैं और यहाँ पर क्या कर रहे हैं, कहाँ से आए हैं? आप ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, है बंदे खुदा, हम मुसाफिर हैं और सफ़र पर निकले हैं। छाया देखकर और ये दरख्त का साया देखकर हम यहाँ पर बैठ गए थे आराम की गरज से। वो सिपाही भी बड़े मगरूर रहते हैं, क्योंकि वो उस रियासत के राजा के सिपाही थे, तो वो मगरूरियत में यानी घमंड से कहते हैं, आप लोगों को क्या मालूम नहीं है कि यहाँ पर राजा साहब के ऊँट बैठते हैं, ये ऊँटों के बैठने की जगह है। अब आप जल्द से जल्द खाली कर दीजिए, वरना आपको बहुत तकलीफ दायी हो जाएगा ये सब, इसलिए जल्दी से जल्द ये जगह खाली कर दें, यहाँ राजा साहब के ऊँट बैठेंगे। सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह उन सिपाहियों को समझाने की कोशिश करते हैं और फरमाते हैं, है बंदा खुदा, इतना बड़ा जंगल मौजूद है, राजा साहब के ऊँट तो कहीं भी बैठ सकते हैं। सिपाही मगरूर होकर कहते हैं, ऐसा नहीं हो सकता, आप लोग यहाँ से चले जाइए। जब हमने आपको कह दिया कि राजा के ऊँट यहीं बैठेंगे तो यहीं बैठेंगे, यहाँ से चले जाइए। उन्होंने सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की शान में गुस्ताखी कर दी। आप हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ठीक है भाई, अब यहाँ पर राजा के ऊँट ही बैठेंगे। सिपाहियों की बातें सुनकर ख्वाजा साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने उन साथियों के साथ वहाँ से उठकर चले जाते हैं और दूसरी जगह पर आप आराम करने की गरज से रुक जाते हैं। इधर जब दूसरे दिन सुबह होती है, जब सवेरा होता है, तो सिपाही ऊँटों को वापस लेने की गरज से आ जाते हैं। सिपाही ऊँट को खींचते हैं, हाँकते हैं, लेकिन ऊँट तो उठने का नाम ही नहीं ले रहे थे। सारे ऊँट ऐसा लग रहा था मानो जमीन से चिपक गए हों, वो उठने का नाम ही नहीं ले रहे थे। सिपाही सारे इकट्ठे होकर अपनी परेशानी का हल ढूंढने लगे। उन्होंने यही सोचा कि राजा के पास जाकर सारी सच्चाई राजा से ही बयान करना होगी। वो अपने महाराजा, अपने राजा के पास सारे के सारे हाजिर हो जाते हैं और जाकर राजा से ये सारा वाकया बयान करते हैं। राजा कहता है, क्या हुआ है तुम्हें, इतने घबराए हुए क्यों हो? तो वो सिपाही कहते हैं, महाराज, हमारे ऊँट धरती से चिपक गए हैं, वो उठने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। हमने उन्हें हाँका, मारा, सब कुछ कर लिया, लेकिन वो उठ ही नहीं रहे हैं। महाराजा कहता है, ऐसा कैसे हो सकता है? सिपाही कहते हैं, महाराज, हमें तो लगता है कि कल शायद हमने जिन फकीरों को वहाँ से उठाया था, जिन दरवेशों को वहाँ से भगा दिया था, ये सब उन्हीं की करामत है। राजा कहता है, शायद तुम ठीक कहते हो, जाओ, वो शायद सच्चे फकीर थे, सच्चे दरवेश थे, ढूंढो उन्हें और उनसे क्षमा मांगो। सिपाही कहते हैं, जो हुक्म आपका महाराजा। हम जाकर उन दरवेशों को ढूंढते हैं। दरवेशों को ढूंढने के लिए अब वो सिपाही निकल जाते हैं। सिपाही उन्हें तलाश करते करते एक जगह पर पहुंचते हैं, जहां पर शहंशाह हिंद अताए रसूल अले नबी औलाद अली सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने उन आशिकमंद चाहने वालों के साथ, मुरीदैन के साथ आराम फरमा थे। सिपाहियों को जैसे ही वो लोग नजर आते हैं, सिपाही दौड़े दौड़े आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास पहुंचते हैं।
سرکار غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ انہیں محبت اور خلوص کے ساتھ بیٹھنے کا حکم دیتے ہیں۔ سپاہی جو بیٹھتے ہیں تو وہ بھی اچانک زمین سے چپک جاتے ہیں اور وہاں سے ہل بھی نہیں پاتے ہیں، اڑ بھی نہیں پاتے ہیں۔ جب راجا کو یہ خبر ملتی ہے کہ ہمارے اونٹوں کی طرح ہی ہمارے سپاہی بھی زمین سے چپک گئے ہیں تو وہ خود خواجہ غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول رحمت اللہ تعالی علیہ کے سامنے حاضر ہوتا ہے۔ خواجہ صاحب راجا کو بھی بیٹھنے کا حکم دیتے ہیں۔ جب وہ راجا زمین پر بیٹھتا ہے تو وہ بھی اپنے آپ ہی اس زمین سے چپک جاتا ہے اور لاکھ کوشش کرنے کے باوجود جب وہ اٹھنے سے ناکام رہتا ہے تو خواجہ غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول رحمت اللہ تعالی علیہ سے معافی مانگنے لگتا ہے، گڑگڑانے لگتا ہے، اور پھر سرکار غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول رحمت اللہ علیہ کو اس پر رحم آ جاتا ہے، کیونکہ آپ اولاد نبی آل علی ہیں، آپ نے اسے معاف فرما دیا تھا۔ اور زمین سے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، اے زمین اللہ کے حکم سے ان کو تو آزاد کر دے۔ زمین ان کو آزاد کر دیتی ہے۔ راجہ بار بار سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی اس مہربانی کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ راجہ کے سپاہی سرکار غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کے سامنے دست ادب جوڑ کر عرض کرتے ہیں، حضور ہمارے اونٹ؟ آپ سرکار غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، تمہارے اونٹ وہ بھی کھڑے ہو گئے ہوں گے۔ جب سپاہی یہاں سے سیدھے اونٹوں کے پاس جاتے ہیں اور جا کر دیکھتے ہیں تو وہ اونٹ اب اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے تھے اور جانے کے لیے تیار تھے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، سرکار غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی جیسے ہی یہ کرامت مشہور ہوئی تو وہاں دور دور تک اس کرامت کا شہرہ ہو گیا اور سبھی کو معلوم پڑ گیا کہ اس علاقے میں ایک اللہ والے، ایک اللہ کے سچے درویش قیام پذیر ہیں، جنہوں نے ایسی کرامت دکھائی کہ راجہ، سپاہی اور تو اور ان کے اونٹ بھی زمین سے چپکے کے چپکے رہ گئے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ کرامت ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، اور یہ شان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان برگزیدہ بندوں کی، ان برگزیدہ ولیوں کی کہ جن کے ذریعے سے ہمیں اسلام کی تعلیم حاصل ہوئی، اسلام جیسی ایک عظیم نعمت حاصل ہوئی۔ ناظرین محترم، اب بہت سارے بد عقیدہ لوگ جو اپنے آپ کو بہت سارے فرقوں سے تعلق رکھواتے ہیں اور آج کل کے کچھ سالوں، چند سالوں کے نئے نئے مولاناؤں سے پڑھ کر آ جاتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کہانی ہے کہ کیا اتنے سالوں پرانی جو کتابیں لکھی ہوئی ہے وہ کیا غلط لکھیں گے؟ اور ناظرین محترم، سب سے اہم سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ سرکار غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول رحمت اللہ علیہ کا تو تمام امت مسلمہ جو کہ ہندوستان اور آس پاس کے علاقوں میں رہتی ہے، جو پہلے ہندوستان میں شمار تھا، ان لوگوں کو تو احسان مند ہونا چاہیے سرکار غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول کا، کیونکہ ان کے ذریعے سے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی نعمت عطا فرمائی، اسلام جیسی ایک عظیم دولت عطا فرمائی۔ لیکن یہ احسان فراموش مسلمان جو کہ اپنے آپ کو اہل حدیث یا دیوبندی فرقے یا کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، یہاں پر ان لوگوں کی بات چل رہی ہے جو لوگ سرکار غریب نواز کی کرامت کے منکر ہیں اور سرکار غریب نواز اور اولیاء اللہ کی کرامت کے اور ان کی شان کے منکر ہیں۔ ان لوگوں سے میرا ایک ہی سوال ہے، اگر غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول رحمت اللہ تعالی علیہ کی شان اور ان کی کرامت سے اتنی ہی آپ کو تکلیف ہے تو کیا ان کے پھیلائے ہوئے دین سے بھی آپ کو تکلیف ہوگی؟ آج لوگ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے نام سے جھوٹے واقعے منسوب کر کے یہ کہتے ہیں کہ سرکار غریب نواز نے نعوذ باللہ اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ ایسے عظیم الشان بزرگ پر ایسا الزام لگانا اور پھر یہ کہنا کہ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے ایسا کچھ کام کیا، تو ناظرین محترم ذرا یہ بتائیے، اگر سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ اپنے نام کا کلمہ پڑھواتے نعوذ باللہ، تو کیا آج ہم لوگ مسلمان جو ہیں وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے؟ آج ہم لوگوں کو کیا تعلیم دی گئی؟ سرکار غریب نواز نے کیا تعلیم دی؟ یہی تعلیم دی کہ رسول اللہ ایک، اللہ ایک اور اللہ کی کتاب ایک۔ تو پھر کیسے ایسی عظیم الشان شخصیت پر ایسا الزام لگا کر لوگ ان پر الزام لگاتے ہیں؟ ناظرین محترم، یہ ان بد عقیدہ لوگوں کی ہی خرافات ہے جو کہ اولیاء اللہ کے منکر تو ہیں ہی، ساتھ ہی ساتھ اولیاء اللہ سے اتنا زیادہ بغض رکھتے ہیں کہ جھوٹے واقعے ان سے منسوب کر دیتے ہیں، جس طرح سرکار غریب نواز سے یہ واقعہ منسوب کیا گیا کہ انہوں نے نعوذ باللہ اپنے نام کا کلمہ پڑھوایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے۔ اور ناظرین محترم، یہ واقعہ جو ہم نے آپ کو بیان کیا، یہ سرکار غریب نواز کی بے شمار کتابوں سے ثابت ہے، اور ہمارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ سرکار غریب نواز کی مستند کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، محمد و آل محمد کے صدقے میں اولیاء اللہ سے اور تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سے، اور بالخصوص اہل بیت کرام علیہ السلام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان مقدس ہستیوں کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔
سو ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اللہ کے ولیوں کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں. سو فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم.